نات پاک کی خواہش کی گئی ان سماعت فرمائے کہ نات پاک تاج العلماء فخر جامعہ اظہریہ جانشین حضور مفتی اعظم ہند حضرت علامہ مولانا الحاج اشرف محمد اختر رضا صاحب اللہ کی مشہور معروف نات پاک سماعت فرمائے کہ مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے کون فرما رہے ہیں حضور تاج شریف کہ مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے مصطفیٰ یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے تو سمجھنا پڑے مصطفیٰ یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے اور آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں ہو سکتا نہیں آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں ہو سکتا نہیں اپنی ہر خوبی تنہا آپ ہے اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے بڑے مصطفیٰ یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے اور آپ کی خاطر جو بنایا آپ ہے پر مصطفیٰ آپ ہے سمجھ بھائی یک نے جس کو آپ ہے اور آب گل جانِ ہوا آپ ہے جانِ آدم جانِ ہوا آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہزادہ حضور شہباز بکر مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے اور یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی
سنی مسلمان ہمیں سے نہیں ڈرتا. کیوں نہیں ڈرتا؟ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ یہاں پر جان جاتی ہے وہاں دیدار مصطفیٰ ہوتا ہے. تبھی سے حضور تاج شیعہ فرماتے ہیں آپ کی طلعت کو دیکھا جان بھی ہاں جان بھی کیوں قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے آپ کے چہرے کو دیکھا جان دی ہاں جان دی آپ کے چہرے کو دیکھا جان دی قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے بڑے مصطفیٰ یک نے جس کو یک آپ ہے اور آپ کی طلعت خدا کا آئینہ آپ کی طلعت خدا کا آئینہ جس میں چمکے حق کا جلوہ آپ ہے جس میں چمکے حق کا جلوہ آپ ہے مصطفیٰ ذات آپ ہے یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے اور آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں مصطفیٰ آپ ہے یک نے جس کو یک بنایا ہے اور ان کا سماتم ہے کہ بردر آمد گدا بر سوار بردر آمد گدا بری سوال بہرے سوال تو بھلا افضل کا دادا آپ ہے تو بھلا افضل کا دادا آپ ہے مصطفیٰ ذات یکتا یک نے جس کو یک آپ ہے